बाबा जी बुलंद कर सलवार, भैया तो बुलंद करे नारे हैदरी। بر محمد و آل محمد صلوات، بر محمد و آل محمد صلوات، بر محمد و آل محمد صلوات، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اس ذات واجب کے لیے جو علی و فاطمہ کا اللہ ہے، درود و سلام ان عظیم ذوات مقدسہ کے نزد کہ جن کی مودت محبت کے بنا سانس لینا بھی حرام ہے۔ میرے لاڑکانہ کے اور میرے لال سائیں کی دھرتی کے رہنے والوں، السلام علیکم یا علی مدد، خلال کلندر مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا، جیو یہ مولا کے مستانے پروانے دیوانے، آل محمد تم سے راضی ہو جائے، بی بی تمہیں آباد رکھیں۔ میری دعا ہے پروردگار محمد و آل محمد کے صدقے، آل محمد کے صدقے میں جو اس جشن کے بانیان ہیں بھائی محمد علی، ان کے تمام برادران جو ہمیں کربلا میں ملے، مولا ان سب کو سلامت و آباد رکھے اور وہ اسی طرح ذکر محمد و آل محمد کی خدمت کریں۔ اور جو جو مومن عزادار جہاں سے بھی آیا ہے، دور سے آیا ہے، نزدیک سے آیا ہے، حضرت جناب سیدہ اس کی حاضری کو اپنے دربار میں قبول فرمائے۔ میں شکر گزار ہوں بھائی طالب کا، ان کی بدولت آپ سب کا دیدار ہو رہا ہے، ان یہ جشن کے بانیان ہیں، مولا ان کو سلامت رکھے، ان کے بدولت میں آپ کو دیکھ سک رہا ہوں، آپ سے مل سک رہا ہوں، آپ سے آپ کی زیارت کر سک رہا ہوں۔ مولا آپ سب کو سلامت رکھے، یہ سب آپ کی محبتیں ہیں، ہم قطعی اس قابل نہیں ہیں کہ ہمیں یہ محبتیں ملیں، لیکن ذکر محمد و آل محمد اتنا بڑا اتنا عظیم ذکر ہے کہ جس کی بدولت ہم خاک کے ذروں کو آپ نے اپنے سروں پر رکھا ہے، شہزادی آپ کی نسلوں میں محمد و آل محمد کی ولایت و محبت باقی رکھیں۔ سارے جشن منانے آئے ہو، میں دیر نہیں لگاؤں گا بھائی، بس آخری آدمی کی بھی توجہ مجھے چاہیے، ٹھیک ہے بھائی؟ میں بغیر کسی کو نہ میں چار مصرے پڑھوں گا، کوئی میں چار سطر پڑھوں گا، کچھ نہیں پڑھوں گا۔ آپ کا یہ محبت، آپ کی یہ محبت، آپ کا یہ جوش دیکھ کر بس ایک بات میرے ذہن میں آ رہی ہے، میں وہیں سے شروع کر دوں بات، ٹھیک ہے؟ بغیر کسی تمہید کے، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر کیسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، کیسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، سنو نام مولا مولا، کیسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی، سنو سنو سنو، دیکھ کر دیکھ کر بھی سمو
ارے دیکھ کر میشم سلمان کو کہتی ہے نظر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ہاں ایسے ہوتے ہیں نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ہاں ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایک منٹ رک جاؤ ایک منٹ رک جاؤ یہ جوش دیکھ کر میں لفظ بدلتا ہوں لاڑکانا ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی اب سنو سنو کیسے ہوتے ہیں علی کے نوکر دیکھو کوئی لفظ آیا نہیں ہونے دینا کہ وقت پر پر وقت پر پر وقت کی رفتار بدل دیتے ہیں جو جشن منانے آیا ہے میرے ساتھ دیکھا دیکھے جس کو علی نے زبان دی ہے وہ میرے ساتھ دیکھا کیسے ہوتے ہیں وقت پر پر وقت کی رفتار بدل دیتے ہیں اور فطرت خنجر تلوار بدل دیتے ہیں اور دار پر دار پر لہجہ گفتار بدل دیتے ہیں زیر خنجر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر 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 اب جتنے ماتمدار تولائی تبرائی بیٹھے ہو نا میں بتاتا ہوں کیسے ہوتے ہیں علی کے نوکر سنو سنو کہ یہ کبھی دین کا رستہ نہیں چھوڑا کرتے کیسے ہوتے ہیں علی کے نوکر یہ کبھی دین کا رستہ نہیں چھوڑا کرتے فاقے کر کے بھی تولا نہیں چھوڑا کرتے ارے کوئی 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 کرتے ہیں دشمن حیدر پہ یہ ہر دم بر بر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں زمین پر لال سائیں کی دھرتی پر رہنے والوں کے لیے میں مصرع پڑھوں کیسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر ٹھیک ہے بھائی میں بند پڑھ رہا ہوں دیکھو لفظ ضائع نہیں ہو جائے آپ کو پتا نا شہباز کا کیا مطلب ہے پرواز کرنے والا کہ ہو کے بے پر
کے بے پر یہ ہواؤں میں سفر کرتے ہیں. بولو میرے ساتھ میرے ساتھ, جو جشن منانے آیا وہ بولے گا بولے گا. بھوکے پے پر یہ ہواؤں میں سفر کرتے ہیں, زندگی خاک نشینی میں بسر کرتے ہیں, زندگی خاک نشینی میں بسر کرتے ہیں. ارے ہم کرم کے نہیں قابل یہ مگر کرتے ہیں, مگر کرتے ہیں. دیکھنا تم بھی, ارے دیکھنا تم بھی کبھی دوستوں سے بن جا کے. علی لال جلندر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے ہاں ایسے ہو ہوتے ہیں علی کے نوکر. علی مولا آپ جیتے رہو آپ جیتے رہو. کیا کس نے کیا سبحان اللہ غدیر والا ماحول بنایا ہوا ہے آپ نے. امیر کائنات تم سے راضی ہو, مالک تم سے راضی ہو. ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر. سنو سنو ایک علی کے نوکر کا حال بتاتا ہوں. ہاں عشق حیدر کی یہ تبلیغ کیا کرتے ہیں, عشق حیدر کی تبلیغ کیا کرتے ہیں. ایسے دیوان ہیں دانائی عطا کرتے ہیں, ایسے دیوان ہیں دانائی عطا کرتے ہیں. اور عقل والے پتہ نا بہلول کیا کرتا تھا. آمیتی سے بنا دیتے ہیں یہ خلد کے گھر. علی مولا علی مولا علی مولا ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر, ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر. علی مولا علی مولا علی مولا. دیکھیں تھوڑی سی یہ دیر کی ڈیوٹی ہے, یہ سارے فرمائشیں تو پوری نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے جتنا تھوڑا تھوڑا تھا. اچھا چلیں, یہ میرا بھائی کہہ رہا ہے جتنے مولا کے فضائل سننے والے ہو نا, مولا کو سوچنے والے نہیں ہو ماننے والے ہو. ٹھیک ہے یہ چار مصرے میں تمہاری نظر کر دیتا ہوں, تم جانو مولا کے فضائل جانے اور یہ مصرے جانے. جو فضائل سننے آئے حیدر کے فضائل کی جو حد ڈھونڈ